السلام علیکم. بہرین میں ہیکر بوائے، بہرین میں ابھی بہت آدمی لوگوں کے اکاؤنٹ ہیک کر کے بہت پیسے لے کے جاتا ہوں. میں آج آپ لوگوں کو دکھائیں گے ان لوگ کیسے آپ کو موبائل سے بینک اکاؤنٹ ہیک کر کے پیسے لے کے جاتا ہوں. فاسٹ اینڈ لاسٹ سب اسٹیپ دکھائیں گے. ہیکر بوائے آپ کو موبائل ہیک کرنے کے لیے موبائل میں چار اسٹیپ فالو کر رہا ہے. نمبر ون ایمو، نمبر ٹو واٹس اپ، نمبر تھری ڈائریکٹ ایس ایم ایس کر کے، نمبر فور فیس بک سے. ایمو اینڈ واٹس اپ، ایمو میں جیسے ہیک کرا ہے کوئی کوئی آدمی لوگ آپ کو ایمو میں کال کریں گے اور بتائیں گے میں منسٹری آف ہیلتھ سے کال دیا تھا آپ کو کرونا ویکسین کے بارے میں، دوسرا بتائیں گی میں گورنمنٹ سے کال دیا تھا آپ کو بیسے کے بارے میں، تیسرا بتائیں گی میں ایمبائی سے کال دیا تھا، تب آپ کو بتائیں گی آپ کو موبائل میں ایک ایس ایم ایس آیا تھا وہ ایس ایم ایس کوڈ نمبر سبمٹ کرنے کا. جب آپ بتائیں گی میرے کو سبمٹ کرنے کا آتا نہیں، تب ان لوگ آپ کو بتائے گا جو آپ کو موبائل میں ایس ایم ایس آیا تھا وہ ایس ایم ایس کا اسکرین شاٹ میرے کو ایمو میں سینڈ کر کے دے دیو. جب آپ ان لوگوں کو ایس ایم ایس کا اسکرین شاٹ دے دیں گی، ساتھ میں ساتھ آپ کو موبائل نہیں تو آپ کو اکاؤنٹ ہیک ہو جائیں گی. تیسرا آپشن، فیس بک میں کوئی کوئی ہیکر بوائے ان لوگ لڑکی کا فیس بک آئی ڈی بنا کے آپ کو ایس ایم ایس کرے گا، آپ کے ساتھ پیار کرے گا، ان لوگ آپ کو گرل فرینڈ ہو جائیں گی. ان لوگ کیا کر رہے ہیں، آپ کے پاس میں میسنجر میں کوئی کوئی لنک دیں گی، وہ سب لنک ہیکر بوائے کا لنک، فیس بک آئی ڈی ہیک کرنے کا لنک. جب آپ ان لوگوں کو لنک میں فیس کریں گے، ساتھ میں ساتھ آپ کو فیس بک اکاؤنٹ ہیک ہو جائے گا. ان لوگ بعد میں کیا کر رہا ہے، آپ کو فیس بک آئی ڈی ریٹرن کرنے کے لیے پیسہ پوچھے گا، اور بعد میں ان لوگ کیا کر رہے ہیں، آپ کے پاس میں نمبر پوچھے گا، آپ کے ساتھ ایمو نہیں تو واٹس اپ میں ایڈ ہونے کے لیے ٹرائی کریں گا، آپ کو دوسرا کچھ ہیکنگ کرنے کے لیے ٹرائی کر رہے ہیں ان لوگ. ابھی ہم لوگ نمبر فور میں جائے گا، یہ بہت بہت امپورٹنٹ. ہم لوگ جتنے آدمی بینیفٹ یوز کر رہا ہو، اتنے بہت آدمی کے پاس میں یہ ایس ایم ایس آیا تھا. یہ ایس ایم ایس ہیکر بوائے کا ایس ایم ایس، یہ ایس ایم ایس جو آپ کو سمجھایا آپ کو بینیفٹ ایکسپائر ہو گیا وہ اپ ڈیٹ کرنے کا. ایس ایم ایس کا ڈاؤن میں ایک لنک ہے، آپ دیکھیے. جب آپ لنک میں فریش کریں گے، ساتھ میں ساتھ ایک ویب سائٹ آئے گا، ویب سائٹ کا جگہ میں رائٹیں گے بینیفٹ جگہ میں queenifit.com. یہ ہیکر بوائے کا ویب سائٹ. یہ ویب سائٹ کے اندر میں آپ کو سب اسٹیپ ملیں گی، آپ کو جتنے آپ کا کارڈ کا نام ریفل کرنے کا، آپ کو کارڈ کا نمبر ریفل کرنے کا، ایکسپائر ڈیٹ ریفل کرنے کا، پاسورڈ ریفل کرنے کا سب اسٹیپ ملیں گی. جب آپ ریفل کر کے دے دیے گا، ساتھ میں ساتھ آپ کو فل کارڈ کا فل ڈیٹیلس ان لوگ کے پاس میں جائے گا، ان لوگ آپ کو اکاؤنٹ کنٹرول کریں گی، ان لوگ آپ کو اکاؤنٹ سے پیسہ دوسرا جگہ میں سینڈ کریں گی، ان لوگ کیس کریں گی. تھینک یو فار واچنگ. خلاص کرونا کا پہلے ایک اسٹوری بول رہا ہوں. میرے ساتھ میں ایک آدمی، ان کو بینیفٹ اکاؤنٹ ہیک ہوا تھا، ان کو میں ابھی جو نمبر فور اسٹیپ دکھایا، ویب سائٹ میں ان لوگ بینیفٹ اکاؤنٹ ایکسپائر ریفل کر رہا ہوں، سیم اس نے ایکسپائر ریفل کیا تھا، ان کو اکاؤنٹ ہیک ہوا تھا، ان کو بہت پیسے گیا تھا. میں آپ لوگوں کے لیے، ہم لوگوں کے لیے کیئرفل ہونے کے لیے میں یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت محنت سے بنایا. پلیز ایک لائک اور سبسکرائب شیئر کریے. تھینک یو.